अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, नई वीडियो के साथ यूट्यूब पे नसर खान हाज़िर है। आज की वीडियो का टॉपिक बड़ा इम्पोर्टेंट है और बहुत मेरी नज़र में ज़रूरी भी है कि जो हमारी गलतफ़हमी है यूरोप के मुतालिक, मैंने सोचा कि इसके ऊपर आपको थोड़ी सी चंद हक़ाइक़ बता दूँ। बचपन से हम लोग मूवीज़ देखते आए हैं, ठीक है। वो मूवीज़ बेशक इंडिया की हों या पाकिस्तानी हों, जब जब भी यूरोप का सीन आता था, हमेशा या स्विट्ज़रलैंड या पोलैंड या कहीं पर भी दिखाया जाता है, रोड कारपेट रोड दिखाए जाते हैं। न्यूज़ में ऐसा हमेशा आता है कि हाँ जी, अगर यूरोप होता तो बंदे को ये हो जाता, अगर यूरोप होता तो आप करते, अगर यूरोप होता तो आप थूकते, अगर यूरोप होता तो आप गन फेंकते। अगर यूरोप होता तो क्या गरीब को हकूक़ न मिलते। ऑफ कोर्स ये सारी चीज़ें कुछ हद तक ठीक है, 100% ठीक नहीं है। यूरोप में भी गन फेंका जाता है, सड़कों पे गलियों पे लोग थैलों में बंद करके फेंक जाते हैं। यूरोप में भी टूटे फूटे रोड हैं और ज़्यादातर डेवलप्ड कंट्री में भी। मिसाल के तौर पे फ्रांस, पेरिस में बहुत ज़्यादा रोड का बुरा हाल है। जब बारिश होती है वहाँ के रोडों पे पानी आ जाता है क्योंकि दरिया है साथ में, ठीक है। बर्लिन में रोड्स, जो सिटी के अंदर के रोड्स हैं, उनमें भी काफ़ी रोड ख़राब हालत है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो ख़राब रहते हैं, उनकी रिपेयर चलती रहती है। 2 किलोमीटर का पैच कंस्ट्रक्शन लगा दी, रोड ख़राब हो गया, वो हिस्सा ठीक हुआ तो उससे अगले वाला 2 किलोमीटर ख़राब हो जाता है। ये नॉर्मल रूटीन है हर मुल्क में। और साथ साथ उसके नॉर्मल रूटीन ये है कि लोग कचरा भी फेंकते हैं, लेकिन उस कचरे को उठाने वाले ज़रूरी हैं। मसला ये है कि यूरोप के जितने भी ममालिक में ज़्यादातर में टैक्स का बड़ा मज़बूत निज़ाम है, क्योंकि सारे के सारे ममालिक ठीक ठाक महंगे हैं, इंसान सस्ते नहीं हैं और लोग डंडी नहीं मार सकते। ज़्यादातर जो बिज़नेसमैन हैं यहाँ पर भी डंडी मारते हैं, पाकिस्तान में भी मारते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो तबका है जो जिससे टैक्स जनरेट होता है वो जॉब करने वाले हैं। हमारे ममालिक में क्योंकि जॉब करने वाले लोग कम हैं, ज़्यादातर प्रेफर किया जाता है कि लोग अपना कारोबार करें या दिहाड़ी लगा लें या वग़ैरह वग़ैरह। तो जिस दिन हम लोगों ने इनोवेटिव होकर सोचा कि जॉब करनी चाहिए और जॉब प्रोड्यूस करनी चाहिए और उसके साथ साथ आप रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट्स करेंगे या आपको रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे, आपकी इंश्योरेंसेस जाएंगी, आपके टैक्सेस जाएंगे, आपकी एक जॉब के बाद दूसरी जॉब आपको जो मिलेगी वो अच्छे सैलरी के साथ होगी। तो उसके कुछ अरसे के बाद, 5-10 साल के बाद, आपके मुल्क में डेवलपमेंट का एक ऐसा दौर शुरू होगा जो तुर्की और यूरोप से बहुत आगे निकल चुका होगा, क्योंकि उसमें आपकी कंट्रीब्यूशन होगी। जब इंसान काम कर रहा होता है, अपनी जगह, काम वाली जगह को साफ़ रखता है और साफ़ करता है, जब वो उस आदत को साफ़ करता है, आदत में अपनी जगह को साफ़ करता है, तो वो फिर कोशिश ये करता है कि वो कहीं गंद न डाले, या ऐसे चीज़ें उसकी हस्ती में शामिल होना शुरू हो जाती हैं। दूसरी बात महंगाई की। यहाँ पर जैसे पिछले दिनों कोरोना की वजह से पाकिस्तान में मास्क महंगे हो गए थे और अक्सर कहा जाता था कि यूरोप में होता तो ये मास्क न होते, कि खुदा का कैसे मुसलमान है। और भाई ऐसी कोई नहीं है, बिज़नेस हर जगह बिज़नेस होता है। बिज़नेस वालों का कोई मज़हब नहीं होता, सिर्फ पैसा ही मज़हब होता है। तो यहाँ पर यूरोप में मास्क मिलते ही नहीं थे। यू कांट बिलीव कि जो मास्क पाकिस्तान में महंगे मिल रहे थे, यूरोप में मास्क अवेलेबल ही नहीं थे। तो क्या किया लोगों ने, ख़ुद अपने घरों में बनाना शुरू कर दिया। मशीनें तो तकरीबन हर घर में होती हैं। तो उससे ये हुआ, कुछ अरसे के बाद जो 4-5 हफ़्ते थे वो गुज़रे, तो लोगों ने मास्क तक़सीम करना भी शुरू कर दी घरों से बना के, ताकि उनको पता था, क्योंकि जंगें इन्होंने देखी हुई थी, भूख देखी हुई थी, कि मजबूरी में एक दूसरे के काम आते हैं।
تو انہوں نے وہ ڈونیٹ کرنا شروع کر دی. اسی طرح پاکستان میں بھی کیونکہ لوگوں کو اس چیز کی ترغیب نہیں ہے کہ وہ ماسک خود بنا سکتے ہیں گھروں میں، بنائے بھی ہوں گے، اور تو میڈیا پہ نہیں آیا کیونکہ میڈیا کا بہت رول ہوتا ہے کسی ملک کو خراب شو کرنے میں اور اچھا شو کرنے میں. اگر آپ کو میڈیا شو کر رہا ہے کہ ایوری تھنگ از ویل اینڈ گڈ، تو آپ بھی اچھائی کا حصہ بننے کے لیے اس کے لیے اور اچھے کام کرتے ہیں، اور ایٹ دا اینڈ سارے لوگ اچھے کام کرتے ہیں اور ملک اچھا ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ بات تھوڑی کچھ دیر پہلے نیوز پہ چل رہی تھی کہ آٹے کا توڑا پاکستان میں 20 کلو گرام لکھا ہوا اور اس کا اصل وزن 18 کلو گرام تول کے کیا گیا تھا. تو آف کورس اس کا چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. جب 20 کلو لکھا ہوا ہے تو 20 کلو ہونا چاہیے، اور اس کے لیے اگر انسپیکٹر اپنی ڈیوٹی ایمانداری سے کریں، وہ جو ملوں کا ویٹ مشین چیک کرتے ہیں، وہ لوگ جو سیلز انسپیکٹرز ہیں، وہ اگر چیک کرتے ہیں دکانوں پہ ہے، اور لینے والے کو بھی یہ ضروری ہے کہ وہ چیک کرے 20 کلو کا توڑا ہے تو 20 کلو دے، اگر مہنگا بکتا ہے تو پھر مہنگا دے. کیونکہ ہیں تو سارے کے سارے بزنس مین ہی، ان کا پیسہ مذہب بن جاتا ہے کہ کہنے کو حلال کماتے ہیں اور ہوتا زیادہ تر حرام ہی ہے. لیکن اگر وہ 20 کلو کا توڑا لے کے آئے گا اور مارکیٹ میں ساتھ والا جو دکاندار ہے وہ 100 روپے سستا دے رہا ہے، تو لوگ اس سے لیں گے، یہ جانے بغیر کہ توڑے کا وزن کتنا ہے، بوری کا کتنا وزن ہے. تو یہ اجتماعی تربیت کا مسئلہ ہے، کیونکہ ہم لوگ پیسے کو زیادہ تر مذہب سمجھ بیٹھے ہیں اور یہ جانتے ہی نہیں کہ اس کا کتنا بڑا عذاب ہے. کیونکہ اگر وہ ڈنڈی مار رہا ہے تو خریدنے والے نے بھی کہیں نہ کہیں ڈنڈی ماری ہوگی. آپ کو اگر پتہ چل جائے کہ وہ 18 کے جی کا ہے، اس سے تول کے لیں کہ یہ 18 کے جی کا، اسے کہ نہیں بھائی یہ پیسے ہیں، آپ نے 20 کلو کے لیں تو مجھے 20 کلو پورا کر کے دیں. 2 دفعہ 4 دفعہ سارے بندے اس سے نہیں لیں گے، کتنا دیر رہے گا وہ آٹا؟ 1 مہینہ رہے گا. اس کے بعد وہ نیکسٹ ٹائم نہیں لے کے آئے گا آٹا. دوسرے کے پاس چلے جائیں، وزن پورا کرائیں، پیسے زیادہ دیں، پھر جب وزن پورا ہو جائے گا پھر اس کے بعد پیسوں پہ نیگوسیشن کی جا سکتی ہے. تو یہ چیزیں ضروری ہیں کہ کیا ہم نے لیا تو ہم نے کیوں لیا. اگر اس پہ 20 کلو لکھا ہوا ہے، 1200 کا توڑا ہے، تو پھر 20 کلو ہونا چاہیے. ہمیں اس لالچ میں نہیں لینا چاہیے کہ ہمارے پیسے کم لگ رہے ہیں. ہو سکتا ہے کم پیسے دینے کے ساتھ ساتھ ہم گھاٹے کا سودا کر رہے ہوں. اور انفیکٹ زیادہ تر لوگ لالچ میں آ کے گھاٹے کا سودا کرتے ہیں. یورپ کے خواب دیکھ کر یورپ میں جا کے خوار ہوتے ہیں اور دیس پردیس رول کر پھر جب اینڈ میں جاتے ہیں کچھ سالوں کے بعد، جب تھوڑا سا اسٹیبل ہوتے ہیں اور گھر میں اپنے جاتے ہیں، نوابی کی جھوٹی چادر اوڑھے قرض لے کے جاتے ہیں اور وہاں جا کے قرض اتارتے ہیں اور لوگوں کے سامنے ہوتے ہیں کہ بہت پیسہ ہے، جو اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہوتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ بھی. اور حالات اگر اتنے ہی اچھے ہوں لوگوں کے، ٹھیک ہے، تو وہ ہر مہینے نہیں تو ہر سال اپنے ملک کا، اپنے وطن میں اپنے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا دیدار جا کے کریں، ان سے ملیں، بیٹھیں، سچ بتائیں کہ کتنی مشکلات آتی ہیں پردیس میں روزیوں کی. لیکن صرف یورپ ہی نہیں ہوتا، بہت جھوٹ کے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، بہت محنت کرنی پڑتی ہے، بہت جگہ ناک کٹوانا پڑتا ہے، بہت جگہ بے عزت ہونا پڑتا ہے. وہ کوئی بھی شعبہ ہو. جب آپ جاب کر رہے ہیں، نوکری کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ایون کہ اپنا بھی کام کر رہے ہیں، تو یہ چیزیں ایکسیپٹ ہونی چاہیے. کیونکہ جب آپ اچھا کام کریں گے تو آپ کی رسپیکٹ ہوگی. تو امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ جو جھوٹ کی خبریں چل رہی ہوتی ہیں، پلیز ان پہ نہ دھیان دیا کریں، اور ساتھ ہی ساتھ جو جھوٹ لوگ لکھ رہے ہوتے ہیں بغیر تحقیق کے نہ لکھا کریں کہ یورپ میں ہوتا تو ایسا ہوتا، یورپ میں انصاف ہوتا، اس یورپ میں یہ ہوتا، یورپ میں وہ ہوتا. ایسا ہر جگہ صحیح نہیں ہوتا. یہاں پر بھی ٹوٹی سڑکیں ہیں، یہاں پر بھی لوگ گند پھینکتے ہیں. صرف یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ
جو صفائی کرنے والا عملہ ہے وہاں پہ لوگ ہاتھوں میں جھاڑو پکڑ کے اکثر نہیں ہوتے، زیادہ تر بڑی بڑی مشینیں ہیں، ٹرک چل رہے ہیں، صفائی والے جہاں پہ ٹرک نہیں جا سکتے وہاں پہ بندے بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ذہن میں یاد رکھیں ہمیشہ کہ ہمیشہ آپ نے اپنے ملک کو ڈیگریڈ کرنے کی کوشش نہیں کرنی۔ میڈیا جھوٹ کہتا ہے زیادہ تر، تو اپنے آپ کو دیکھیں کہ اگر آپ ٹھیک ہیں تو آپ کا محلہ ٹھیک ہوگا، آپ کا ایریا ٹھیک ہوگا، آہستہ آہستہ آپ ٹھیک دوسروں کو کرنے کی ترغیب کر سکتے ہیں۔ اگر آپ خود ہی غلط ہیں تو دوسروں کو پھر اللہ حافظ ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ویڈیو اچھی لگے تو پلیز سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔